الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أبواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله مولانا العلي العظيم. عربي ارشكا بأمتك مهمان رب جو تومتي یکو نپو تو بیو متے بلغ الاناب کمالی، دل جی دعا منظور تھی دنیا تا ظلمت دور تھی، ملک سارو نور تھی
شفت جاب جمالی اوصاف ان جے جو بیان کیڑو کرے عاجز زبان مالک اج جو مدح خان حسن جمیع خصال آئی ادریس جی سب کے صدا آبا ادب ہی التجا مومن پڑھو صبح و مسا صلوا علیہ وآلہ صلی اللہ علیک یا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ عزت دیں احترام جی قابل پیارا مسلمان بھائرو عزیز دوستو یاری شریف جی ان بابرکت محفل میں اللہ جل مجد کریم پنجے فضل کرم سان ان فقیر کے یوان کے اچن جی توفیق دینی جے مرد مجاہد ہی یاری شریف رکھی ہوئی وہ قضائے الہی سان ہیں دنیا ماں دار الفنا ماں دار البقا دے ویا پروگرام تو پہلے کے سنو قاضی صاحب جی وفات دے کرے پر اللہ جل مجد الکریم قاضی صاحب جی بچن کے نیک سوچ وارو بنایو انہوں جو دسان وال صاحب پروگرام رکھو ہو کہ اس لائق کرو نیک کما اللہ وارو جو شان تھی دو یقین اسان جی وال صاحب جی دل خوش تھی جی ائی سدن روح کے تسکین ہے سکون ملو یہ فقیر بہادر تھو اواں کافی دیر کا وٹھی ناب خانی منقب تو بجھو ماں مختصر ٹیم جی اندر چند مارو ذات اواں جی خدمت میں پیش کرن جو ارادو رکھو تو قرآن کریم اواں جی کے آیتوں پڑھیو مری انہوں میں اللہ تعالی قیامت جی ہیں ولیم تے متقین تے پرہیزگارن تے جی کے مہربانی تھیوں انہوں جو ذکر کیو تے متقین ای ولیم تے کیڑو مہربانی تھی اللہ تعالیٰ فرماتا وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ جنت پرہیزگار جی ویجھو کئی ویندی پرے
پرہیزگار بندہ متقی بندہ اللہ جی احکام تے ہلن والا بندہ جن کمن کھا رب روکو انہاں کھا رک جن والا بندہ جل جنت جی ویجو ایندا انہاں کے آواز ایندو ہادا موعدنا لکل ابا ولیو پرہیزگارو متقیو ہی وہ جنت سمجھے جو اواں کے وائلو ملو اساں جا گھر نعت خان ہے شاعر ہے اوئی جمال بابا اساں کے جنت نہ کبھی اساں کے مدینو کبھی اسی انہوں کے جنائے ہوتا تاجو عشق اسی انہوں کے سلام تھا مدینو نعمت مدینو رحمت مدینو سرکار جے انوار ای تجلیات جو مرکزا پر خود مدینے یہ تاجدار جنت ملن جی دعا گھری اواں کے عمر و نصیب سے ہوں دو اواں عمرے دے ویا ہوں دو کعبۃ اللہ جو طواف کبوان پیو چکر بیو ٹیو چوتھے چکر میں گھنو کری دعا ہکڑی تاں کے پڑھائی دا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا نبی سائیں پہ چڑھے نبی سائیں مدینے جو ویر اساں کے جنت میں داخل کر حالانکہ نبی دا جنت جو مالک سرکار جی مرضی جے کے جنتی کرے امام احمد رضا بریلوی گال کے بیان کیو تے سو تجھ کو اور جنت سے کیا مطلب اے نجلی گھنا مانو سبق پڑھائی دا بابا نماز پڑھو جنت دی فلانی شے جنت دی تکڑی تکڑی جنت دی نا امام احمد رضا جو تجھ کو اور جنت سے کیا مطلب ان جلی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت
امام احمد رواج پہ شعر پڑھے اور وعدہ تجھ کو اور جنت سے کیا مطلب اے منکر دور ہو ہم رسول اللہ کی جنت رسول اللہ کی نبی کریم تو جنت جو مالک اللہ تعالیٰ کے ڈنو پر پان یا دعا امت کے تعلیم دیو وادخل الجنت مع الابرار مولا سا کے جنتی بنا قرآن کریم تو جوی جن ولی ہے شیخ عبدالقادر جیلانی جیڑا جوان حضرت خواجہ معین‌الدین کشتی جیڑا جوان حضرت قلندر شہباز جیڑا جوان جن جنت دی ویجو ایندا انہاں کے آواز ایندو حالا ما توعدن لکل اواب حفیظ یا اوہا جنتا جن جو ماں کے واجو رنو ویو ہر رجو کندر جی لاوا نفس جی نے امانی کندر جی لاوا مولا یا جنت تو کے کھیڑی دے اللہ تعالیٰ فرمائے کمر خشی الرحمن بالغیب و جا بقلب منیب جے کو غائبن اللہ کنٹری جی قرآن کریم میں تا کے بل غیب شروع میں تا سورہ بقرہ کھولیو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب غائبن ایمان تھاڑن غائبن مانا اللہ کے ڈٹھو تو کونین پر اللہ چوین نماز پڑھو تو پڑھن اللہ چوین برائی کھا بچو تو بچن ورنہ ہوں جترو سردار ایم پی اے ایم این اے وڈیرو اساں جو ڈٹھل وائٹھل ان جی واقفیت ہوندی آ تے پو اسی ان کے ان جے چمن کے منیندا ہوں بلا تشبیہ و تمثیل خدا جی ذات لے سک مثلی شیون پر اللہ جی ذات بابرکات ان سا تمثیل تشبیہ ماں نتھو ڈیا پر خدا تو جے غائبانا انن ایمان آندو آ مکھے کون ڈٹھو تھن ऐं असां त मदीने जे साईं खे बि उन्हनि जी बि ज़ियारत कान कई अलाह ताला फरमायो जेको ग़ाइबान रहमान खां डिॼे वजाह बि कल्ब मुनीब ऐं रुजू कंदड़ दिलि खणी अचे यानी हुनजे दिलि जो रुजू ज़माने ॾे अली ज़माने जा कमु कार करे चवंदा त हथ कार ॾे दिलि यार ॾे हथ भली कम में हुजेसि हथ भली कार में हुजेसि हथ भली दुनिया जे कारोबार में हुजेसि پر ان جے دل جو رجوع اللہ جے ذات لے ہندو اے کامل ولی ہن خدا چھو تم انن جے لا جنت تیار فرمائے چھڑی آئے سبحان اللہ ادخلوها بسلام اللہ وارا جڑے جنت دے ویجو ایندا انن کے آواز ایندو ادخلوها ان جنت میں داخل تھیو بے سلام ان سلامتی سا مجا مولا گھنا ڈی ہے اکڑو ڈی ہے بٹی ہے ٹری ڈی ہے اللہ تعالی فرمائے تے ڈی ہے سال مارو ذالک یوم الخلود ہمیشہ ہمیشہ ان جنت میں رہن وارو ڈی لہم ما یشاؤون فیھا اللہ فرمائے جب گھرندا ویندا انہاں دل مرب تیار پیو آ ولدینا مزید اساں وٹ وधिक نعمت ظاہر ان وधिक جے شرم علما آلوسی بغدادی تفسیر روح المعانی میں تو فرمائے توہ میں وت ولیم تے یہ مہربانی چھیو جو جنت میں بیو نعمت جے کو گھرندا وی نا ملندو وٹھ میں وٹھ ولیم تے جے کا جنت میں مہربانی دیندی جو پردا ہٹی وی نا اکھوں ولیم جو دیدار رب العالمین دی ذات جا کریا ہوندا سبحان اللہ نہ تھا جو سبحان اللہ
زور اسا سمجھ کم جو روٹ دے داماد کو جی بڑے آوا سا جو سبحان اللہ اللہ جو سو مت کم پر محنت کیو متقی چو پرہیزگار چو خدا دی حبیب دی شریعت دی ہلو انہی موضوع تے نبی کریم جی ہکڑی حدیث شریفہ اوا صلا شریف پڑھو تما حدیث شریف اپنا بڑے آوا سا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ ابو داؤد میں حدیث صاحب فرمائے خدا جا اڑا منن جے کہ نبی ابن شہید ابن ان من عباد اللہ لا نصر ما هم انبیاء ولا شهداء يقبضون الانبياء والشهداء يوم القيامه بمقامهم من الله فرمائیں خدا جا اڑا مان نبی بکون شہید بکون قیامت تی دی انہن دے مقام تے رسی کرے نبی ای شہید غبت تکندا ہارے غبت دا چائی اکڑو واہ حسد حسد من کے وٹ پھلی گاڑی دے چھئی دل میں چھئی تے کھس جی سی پھڑ جی سی لگے سی ونجے سی کاروبار پھلو رچھئی دل میں چھئی تے کاروبار پھٹے سی ایو حسد کے جو فضل عزت مقام رسی سوچے تے عزت ونجے سی نبی کریم فرمایو ایمان حسد گڈ نہ رہنا یا تا ایمان ہوں یا تا حسد جو تا ایمان نورا حسد ظلمتا ظلمت یہ نور گڈ نہ رہندا ای بی حدیث میں سائیں فرمایو تا حسد لیکن کے ای ہے کھائی کو چھڑے جی سکل کاٹھن کے باہ کھائی چھڑی دیا اللہ حسد کھاں بچائے اللہ سار کھاں بچائے پر بی وری ہوندی آ غبت غبت من ساڑ حسد نہ دل میں چوی مولا جی ان کے نوازی تی موں دے کرم ان کے ملکت نی مکھے بھلی ان کے عزت نی مکھے بھلی تو دا قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشا وترزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تجھے ہتھ میں ذلت جے کے جائے عزیز کریم جے کے جائے ذلیل بنائی نبی کریم فرمایو انہن بندن جی مقام کے دسی مرتبن کے دسی نبی ای شہید چلا بو جا بولا واہ جو مقام واہ جو مطلب واہ جی عزت صحابہ عرض کے حبیب ہے تو ہی کیڑا مہن اساں کے بھبھایو اسی بوئے وسم پیدا کیو بار فرمایو وہ آئیری جماعتا جے کہ کدے سن خدا جے کرے محبت کمار مالم جے کرے نا ملکتن جے کرے نا مٹی مائٹی جے کرے نا رشتے داری جے کرے نا انہوں جی محبت خدا کارن ہوں دیا لا یخافون اذا خاف الناس ولا یحزنون اذا حزن الناس جد مارو غم میں ہوتا خوف میں ہوتا ولی خوف بین بن اس میں بن خوف مارا پجی ذات جو ڈپ ولی کے نہ ہو اس مارا پجی یار جو غم بن بھارت جنت میری تا پر بزنی شفاعت جی ملسا پجی غلام رکیب جنت میں بچی ویدہ شفاعت مدینے جو سائیں کم کم حقا قرآن ما حدیث ما دلیل ہے پر ماتا حیدرآباد وارا خانہ کو سوال تو گیا پٹ کرے ربی پولیس مدینے سے
پر پٹ حیا وارو چوندو بابا جی سم کیڑو کو پڑو اسی چمپا مدینے جا سائیں شفاعت فرمائندا پر کم اڑا کیو جو کم تو تکھنی سمو جاؤ تھا لے میں ورنہ پیشی حق مجھتا شفاعت کا سنا دے جائے گی آپ روتے جائیں گے ہم کو ہسا دے جائیں گے حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مصر فارس نجد کے قلعے گرا دنیا انسان برداشت کری پیئے ماں دے انکار برداشت کرو پر مدینے جی سائیں تے عاشق برداشت نہ کرو ہتھ پے کھڑی کان جی بچن واں گلا آیو امام احمد رضا یا لال کہی کہ تو خاک ہو جائے اقو چل کر مگر ہم کو رضا دم میں جب تک تم ہے ذکر اور کا سنا سبحان اللہ عاشق کون بندا ہکڑی صاحب جی سن ہکڑی گستاخ نبی کریم کے گھٹ مت گال آئی صاحب جی فصفنی وصف امی وقف عن رسول اللہ جب کر مکھے کار دی مجھے ماں کے کار دی پر مدینے یہ تاجدار کے نچو سرکار کے نچو جو تم ماں کا وزیق ہے پیر کا وزیق ہے دنیا میں رسول ہے قاضی صاحب پہ اسی بندہ بھی کرے دنیا کا پٹر ہو جنر لیائی ہو جنر سب چھڑی حلی آئی دا ہوتے قبر میں مدینے جو شہر شاہی دو جے کو ہتیم سبھالے بھلن جہان میں بساتے مہربانی کرتے لبائے لبائے کہ یا رسول لبائے لبائے کہ یا حتمتے گھنے لبائے لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت اجو ان جو ذکر قیم جے کو پیرن جو پیرا سبحان اللہ غوث اعظم خطب عالم محبوب سبحانی شہباز نامکان اسا اہل سنت جی جی جو جانی